بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. سو فرینڈس, ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی پیاری ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے بارڈر لائن کراس اسٹچ پیٹرنس کے, جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیو بارڈر لائن فلاور کراس اسٹچ پیٹرنس ہیں آپ لوگوں کے کوشنس کے لیے, بیڈ شیٹس کے لیے, ٹیبل کے کور کے لیے, سائڈ ٹیبل کے کور وغیرہ کے لیے. اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے نیو نیو سے بارڈر لائن کراس اسٹچ پیٹرنس ملنے والے ہیں. فرینڈ, سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹ سی ریکویسٹ ہے, اگر آپ لوگ نیو نیو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس, چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. تو فرینڈس, میرا چینل کراس اسٹچ ہینڈ امبرائڈری جس ویڈیوز دکھاتا ہے, اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے, میں اس کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈس, ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, مجھے دے اجازت. نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ, بائے بائے, اللہ حافظ.